مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی لگانے کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ای سی سی کا اجلاس ہوا ہے جس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ای سی سی اجلاس میں چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ ای سی سی کا اجلاس ہوا ہے، مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی جائے۔ قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے چینی کی برآمد پر پابندی کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں وقاص عظیم سے۔ جی وقاص، اپڈیٹ کیجیے گا اس اجلاس کی حوالے سے۔ جی، اقتصادی رابطے کمیٹی کا اجلاس آج مشیر خزانہ حافظ شیخ کی زیر صدارت ہوا ہے، جس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ چینی کی برآمد پر پابندی لگا دی گئی ہے، اور یہ فیصلہ ملک بھر میں چینی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے پیش نظر کیا گیا ہے، اور وزارت صنعت و پیداوار کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ وہ چینی کی قیمتوں کو مسلسل مانیٹر کرے۔ اور اس وقت چونکہ پاکستان میں چینی کا اسٹاک وافر مقدار میں موجود ہے، اور اگر چینی ذخیرہ اندوزی کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر وزارت صنعت و پیداوار اس سلسلے میں چینی کی درآمد کرنے کے لیے اسمبلی کسی بھی وقت ای سی سی کو پیش کر سکتی ہے۔ جی جی وقاص، بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔